اسلام علیکم. حرکت حسن کائنات. روف احمد رفیع سلام عرض کرتا ہے ایک نئے صوفیانہ کلام کے ساتھ. حسن کائنات کا سارے کا سارا حرکت میں ہے، سپاس گزار کہکشاؤں کا جم گھٹ سبقت میں ہے. کوئی شمسہ تو کوئی شمس السکلین ہیں سلاسل وقت، سبق یہ واشگاف کہ وابستگان جنبش برکت میں ہے. موجود ہو یقینی تیرے دل و جاں میں اضطراب کی رمک، حصول منزل مقصود ترقی و عظمت انسان محنت میں ہے. حرکت مضبوحی تمہیں خار دے گی بکثرت جہان میں، بے سوری بے رنگی زندگی تمہاری جیسے وحشت میں ہے. اے مہربان تم رکے جو اگر تو ہرما نصیب ٹھہرے، متحرک چاہتے زنجبیل بزرگ و برتر کی رحمت میں ہے.